السلام علیکم، دعا نالج میں خوش آمدید۔ ایسی پسندیدہ ہے توبہ۔ سب سے زیادہ احادیث بیان کرنے والے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم لوگ گناہ نہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ دوسری مخلوق پیدا فرما دے گا جو گناہ کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف فرما دے گا۔ صحیح مسلم۔